روشن کی واجڑی آدھر نیند کو یاوے بھائی جم پاڑوشن واجڑی آدھر نیند کو یاوے بھائی جم پاڑوشن واجڑی آدھر نیند کو یاوے بھائی جم پاڑوشن کی پرائی کی بات آوے تھے تھارا کمرا میں بابا پرائی کی بات آوے تھے تھارا کمرا میں بابا پرائی کی بات آوے تھے تھارا کمرا پھر دیت میں رہتے موپت کوئی کرنا دو سیڈیوں پھر دیت میں رہتے موپت کوئی کرنا دو سیڈیوں پھر دیت میں رہتے موپت کوئی کرنا میرے کائیں جادو میں روڑا دیر تاب تھے توری تاری کنیا میں جادو میں روڑا دیر تاب تھے توری تاری کنیا میں جادو میں روڑا دیر تاب تھے توری تاری کنیا میں بالور کے میرا پہ پرائی سو پیار رانگے تھے جے پہ پڑے والو را پہ پرائی سو پیار رانگے تھے جے پہ پڑے والو را پہ پرائی سو پیار رانگے تھے جے پہ پڑے والو
موبايل دي كوني كرر كون راند سو زاريف دوالي كرهنا بات ارجيت بناري كون لياوين مكينا